بیٹھ جاؤ بیٹھو بیٹھ جاؤ. یہ عالم جاوید صاحب ہے, ہمارے ٹیچر ہے کلاس سکس کے, اور اس بچوں کو اب یہ کچھ پڑھائیں گے, کچھ بتائیں گے کہ کیسے آپ لوگوں نے جو نا آگے جا کے مستقبل بنانا ہے. سر اس نے مجھے شیطانی کی ہے, اس نے مجھے مارا ہے, بشار بھائی بشار نے مارا ہے صحیح, مجھے بہت تنگ کرتے ہیں. اب میں گرنے والا تھا, بچ گیا سے بچ کے انشو آگے کو بھی, اور کب کب کہتا ہے کہ یہ کہتے وہ ہے, وہ کہتے تم کیا کر رہے ہو. میں نے کہا میں یہ آرام سے بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ. سر میں کھڑکی سے بھاگ رہا تھا اور انہوں نے مجھے پکڑا, تو ٹھیک پکڑا ہمارے میں بھی بیٹھ جاؤں سر, پہلے بیٹھ جاؤں پہلے بیٹھ جاؤں. یہ میرا نام جو ہے نا انور کی بجائے اندر ہی ہے, کہتے ہیں کس کا نام ہے تو سر جی یہ ہمیشہ سے اندر ہی ہوتا ہے نا, اس لیے میں اس کا نام اندر ہی لکھتا ہوں. یہ دیکھیں جی یہ سر یہ جناب ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں اسماعیل صاحب جو ابھی ابھی آئے ہیں کیمرہ مین سے فارغ ہو کے. نہیں ہے سر جی اخباروں جو ہے میں یہ اخباروں کو یہ جانتا ہے, اور تم نے ٹیسٹ کے سارے کاغذ جو ہے وہ تعلیم والے کو دیے, اور انہوں نے کہا انہوں نے کہا یہ کر رہے ہیں سر یہ پہلے عزیز سر لیں ملک شاہد اجیگل انعام اللہ انور خان فضل زمان خان بہادر وسیم ایاز قاضی امتیاز اور چھوٹا زاہد صاحب, ہمارے ایڈمن خیر بشر صاحب, حبیب گل, ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بس اب شروع کریں گے اپنا کلاس. ڈبل پی ایل ای غلط ختم ہو گیا. میرا خیال میں کلاس ختم ہی کر دے تو بہتر ہے, ہمیں بھی بریک پہ جانا ہے کیونکہ مدو سبحان صاحب جو ہے نا وہ پراٹھا لے گئے. اور اس کا گورنمنٹ ٹیکنیکل ہائی اسکول گلبہار سیزن 1981.
تا 1986 اب یہ نئی روس اسکول پشاور پاکستان کلاس تعلیم والا بس ہم نے کیا سارا بٹور اسی اور گروپ پکچروں بس وہ کرنا ویڈیو گروپ پکچر ہو بس